السلام عليكم يا ماما همدان، كيف حالك يا بچو؟ آج ہم بات کریں گے کیا ہمارے پیارے نبی نے فرمایا، مجھے بچوں کی پانچ آستے پسند ہیں اور کر مانتے ہیں، اپنی بات میں وہ لیتے ہیں، وہ مٹی سے کھیلتے ہیں اور گرو اور کپڑ کو ہاتھ میں ملا دیتے ہیں، جو مل جائے کھا لیتے ہیں، زیادہ جمع کرنے کی حوث کو نہیں رکھتے، وہ لڑتے ہیں، وہ جھگڑتے ہیں اور پھر صلح کر لیتے ہیں، یعنی دل میں بکس کو کینہ نہیں رکھتے اور مٹی کے گھر بناتے ہیں اور کھیلتے ہیں اور ٹوٹ جاتے ہیں، یعنی وہ بتاتے ہیں یہ دنیا باقی نہیں رہی، ختم ہو جائے گی۔ تو بچوں کیسے لگی میری بات؟ پسند آئے تو لائک کر دینا، خوش رہے، اللہ حافظ۔